الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر مظہر وارث ہے اور میں علم نجوم رمل علم الاداس سے 15 سال سے اس فیلڈ سے وابستہ ہوں. اور الیکشن 2018 کے حوالے سے مختلف پریڈکشنز کی جا رہی ہیں, لیکن میں آپ کو دلیل کے ساتھ تمام پارٹیز کے ذائچوں کے ساتھ میں آپ کو اس بارے میں بتاؤں گا کہ کون سی پارٹی کے زیادہ چانسز ہیں الیکشن کے اندر. سب سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کریں گے, یہ ان کا ذائچہ ہے. تو ان کا ذائچہ جب اس کا تجزیہ کرتے ہیں تو اس حوالے سے جو چیزیں سامنے آتی ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو مسلم لیگ نون کے لیے یہ سال بہت ہی مشکل ہے, ان کی سروائیول بہت مشکل نظر آ رہی ہے. نواز شریف صاحب کے لیے مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا, کمی نہیں ہوتی نظر آ رہی. اگر ہم نون لیگ کے ذائچوں کو دیکھیں تو اس حوالے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ نون لیگ کا پنجاب کے اندر بھی گورنمنٹ فارم کرنا انتہائی مشکل نظر آ رہا ہے. اور